گیا، فرمایا قد قتل شہید ہوئے، اینا اینا مسلم ابن اوسا فرمایا قد قتل وہ بھی شہید ہوئے، اینا اینا وحیر ابن خیم فرمایا قد قتل شہید ہوئے، سجاد ایک ایک کا پوچھتے رہے، حسین ایک ایک کا بتاتے رہے قد قتل قد قتل، جب پتہ چلے سارے شہید ہوئے، آواز دے کہتے دادا سارے جو مارے گئے، اینا اینا امی عباس میرا چچا عباس کدھر ہے، فرمایا قد قتل قد قتل شہید ہوا، یہ سننا تھا طرف کے سجاد بستر پہ بیٹھے، کہا دادا ہمارے چچا بھی شہید ہوئے، اینا اینا اخی علی اکبر میرا بھائی اکبر کہا ہے، اللہ نے سیدہ زینب روایت فرماتی ہے، میں سوچ رہی تھی اگر حسین نے کہہ دیا اکبر بھی شہید ہوئے سجاد مرنے سے پہلے مر جائے گا، کہا میرے لال بس اتنا سمجھ لے مردوں میں یا تو رہ گیا ہے یا میں رہ گیا ہوں، یہ سن رہا تھا سجاد اشار کا سہارا لے کر تھے قبضہ تلوار میں ہاتھ رکھا خیمے کے در کی طرف بڑھے، حسین کی آواز آئی میرے لال کی گھر جا رہے ہو، کہا بابا تیری دشمن کے لیے جا رہا ہوں، کہا میرے لال تیرے مکمل میں جہاد اکبر نہیں ہے جہاد اکبر ہے، کہا بابا فرق کیا ہے، کہ میں تلوار لے کے میدان میں شہید ہو رہا یہ جہاد اکبر ہے، لاؤ کے سر سنے پہلے میرے نام شرابیوں کا ہجوم بازاروں دربارے میں لے جائے، آج لوگ بیٹھ رہی ہے نام مولا ابھی سے نہیں آئے گی، نام مولا بیٹھ جانا، مجھے دو جملے کہنے دینا بس، اللہ دارو حسین نکلے، حسین سیدھے سلجنا پہ سوار ہوئے، چند قدم چلا تھا حسین کا گھوڑا رک گیا، حسین فرماتے گھوڑا تو میری آخری خدمت کر رہا ہے، اس کے بعد میں کبھی تیری زین پہ سوار نہیں ہوگا، گھوڑا رک کی گیا، گھوڑا زبانیں بے زبانی رک کہتا مولا خود نہیں رکا، میرے قدموں کی طرف دیکھو، اب جو دیکھا چار سال سکینہ ہے گھوڑے کے سموں سے لٹی ہوئی ہے، وہ کہتی ہے گھوڑا میرے بابا کو میدان میں لے جانا، میں میرے بابا کو میدان میں لے جانا، حسین گھوڑے کی زین سے اترے سکینہ کو سینے سے لگایا، سکینہ کہتی بابا بابا کیا آپ بھی شہید ہونے جا رہے ہو، حسین فرماتے کئی فلا یستسلم الی الموت من لا ناصر له ولا معینہ، وہ کیسے نہ جائے جس کا کوئی رہنا گیا ہو، میرا کلر بھی مارا گیا عباس بھی مارا گیا، شہزادی تو کہتی بابا نہیں روکتی بے شک چلے جاؤ لیکن جانے سے پہلے میرے ایک سوال کا جواب دیتے جاؤ، پھر میں سکینہ پوچھ کیا پوچھتی ہے کہ بابا سہرا کے حصے میں مچھوڑا آیا، اکبر کے حصے میں برسی آئی، اصغر کے حصے میں تیر آیا، سجاد کے حصے میں زنجیر آئے، بابا کیا میں تیری کچھ نہیں لگتی، مجھے کیا دے کے جا رہے ہو، حسین فرماتے سکینہ تجھے یتیم بنا کے جا رہا ہے، وہ اندازہ لو شہزادی چھوٹی ہے سمجھ نہیں پائی کہ بابا یتیم کسے کہتے ہیں، حسین نے سکینہ کی آستینوں کھولتا کربلا کی ریت اٹھائی سکینہ کے سر پہ ڈالی، کہا سکینہ یتیم اسے کہتے ہیں اس کا کوئی رہنا گیا ہو اسے تماچے لگے، بس اندازہ لو بس زحمت تمام کرو جو اب تک نہیں ہو پایا جھولیاں پھیلا کے آل محمد سے آنسوؤں کی بھیک مانگ لینا، حسین سکینہ کو ودا کر کے میدان کربلا میں آئے، 1951 زخم کھا کے حسین نے زین کو چھوڑا، عزادارو 9 دقیقے لگے حسین کو زین سے زمین تک آتے ہوئے، عزادار کیوں جب حسین گرے تیروں کی روکوں پہ وہ اللہ زور دیا ادھر کے تیر ادھر نکل گئے، تب حسین زین سے زمین پہ جب تک نہیں ہو سکا مقتل کی ذمہ داری سے جملہ کہہ رہا ہوں، حسین زین سے زمین پہ آئے، ¡Gracias!
Alles klar.